الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي ارحمنا كما ربياني صغيرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز سامعین کرام جو آج کا ہمارا لیکچر ہے اس کا عنوان ہے رمضان المبارک کا احترام کیسے کریں رمضان کے چاند کو لے کر جس طرح رات ایک بجے تک کھینچا تانی ہوئی اللہ کا شکر ہے اس کے بعد وہ بھی چاند نظر آ جانے کو تسلیم کر لے اور رات دو بجے تراویح کی نماز ادا کی یہ مسلمانوں میں کسی المیے سے کم نہیں کہ وہ ایک فرض رکن روزہ کے لیے بھی آپس میں ایک نتیجہ نہیں نکال سکتے ایک اللہ ایک قرآن ایک رسول کو ماننے والے ایک نظریے پہ اتفاق کیوں نہیں کرتے اسی کے بارے میں علامہ اقبال نے فرمایا تھا یوں تو تم سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو سبھی کچھ ہو بتاؤ تو مسلمان بھی ہو ایک ہی سب کا اللہ قرآن بھی دین بھی ایمان بھی ہے کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ہے یہ سوال ہم جیسے عام مسلمانوں کے ذہن میں ابھر رہا ہے بہرحال راتوں رات چاند کا اختلاف ہم جیسے عام مسلمانوں کے ذہن میں ابھر رہا ہے بہرحال راتوں رات چاند کا اختلاف ختم ہوا اور پورے ملک میں ایک ساتھ رمضان المبارک کے روزے شروع ہو گئے یہ مبارک مہینہ جس میں اللہ کی رحمتیں ٹھاٹھے مارتی پیدا ہوتے ہیں ان رحمتوں اور برکتوں کو حاصل کرو رمضان جہاں صبر غم خواری عبادت اور ریاضت کا مہینہ ہے وہیں اپنے جسمانی اور روحانی کیفیات کو منور اور متحرم کرنے کا بھی مہینہ جس نے اس ماہ مبارک کا احترام کر لیا وہ سمجھ لے اس نے اللہ کی خوشنودی حاصل کر لی مگر جو اس مہینے کو پا کر بھی کچھ نہ کر سکا وہ بڑا بدنصیب اور بدبخت ہے اس لیے رمضان کا احترام کرتے ہوئے جس طرح ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا وقت لگا دیا تھا اللہ کی رضا خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کاش مسلمان بھی عملاً اس طرح کرنے کی کوشش کریں تو اختلافات خود بخود ختم ہو جاتے ہیں بہرحال یہ مبارک مہینہ ہے اس کا احترام ضروری ہے یہ مبارک مہینہ اللہ کی جانب سے نایاب تحفہ ہے موقع ہے کہ اپنی عبادات اللہ کو راضی کر سکے تو جب اللہ راضی ہو گیا ہماری مجبوری بے بسی لاچاری اور محتاجی کا خاتمہ ہو جائے گا افسوس کہ اس مبارک مہینے کا اب تک عام مسلمانوں پر کوئی اثر نہیں پڑا ہوٹلیں دن میں کھلی ہوئی ہیں پردہ برائے نام لٹکایا ہوا ہے ہوٹلوں میں کھانا پینا ایسے ہی چل رہا ہے مسلمانوں کی بھیڑ عام دنوں کی طرح بھی یہی ہے اس سے روزہ داروں کی بے حرمتی ہو رہی ہے آخر ہوٹل والوں کو اللہ کی رضاکیت پر بھروسہ نہیں ہے کیا وہ مسلمان نہیں ہیں جو لوگ دن میں ہوٹل بند رکھتے ہیں اور افطار سے سحری تک کھلے رکھتے ہیں اللہ انہیں بھی بھرپور روزی دے رہا ہے اس لیے ضروری ہے رمضان کا احترام کریں یہ مہینہ عبادت کا مہینہ خوب عبادت کریں صبر کریں اللہ کا شکر ادا کریں اپنے نفس پر قابو رکھیں اللہ راضی ہو جائے گا بگڑے حالات بدل جائیں گے روزہ رکھ کر ایسے حالات نہ پیدا کریں جیسے کسی پر احسان کر رہے ہیں غصہ پر مکمل طور سے قابو رکھیں غریب مسکین محتاج کا خیال رکھیں ان کی مدد کریں اپنے مال کی پوری ذمہ داری کے ساتھ زکوٰۃ نکالیں اور زکوٰۃ اصل شخص تک پہنچائیں تاکہ زکوٰۃ کے مستحق خود کفیل ہو کر روزہ زکوٰۃ دینے والے بن جائیں اور یہ مبارک مقدس مہینہ مسلمانوں کو اسلام کی اجتماعیت کا پیغام دیتا ہے مسجدوں میں نمازیوں کی بڑی تعداد اس کا ثبوت ہے مگر ایک تلخ حقیقت بھی ہے مسلمان اب غافل ہیں روزہ رکھ کر عبادت کرنے کی بجائے سو رہے ہیں بچے کھیل کود میں مصروف ہیں عورتیں خریداری میں مصروف ہیں گویا رمضان کی اہمیت کم اور عید کی تیاریوں کی اہمیت زیادہ ہے اور عید کی تیاریوں میں یہی رمضان گزار دیا جاتا ہے کہنے کو روزہ مگر عام دنوں سے زیادہ اس میں کھاتے ہیں جبکہ یہ مائن نفس پر قابو رکھنے کا ہے مگر ہمہ قسم کے کھانے کے لیے نفس اکساتا ہے اور اس کی تکمیل بھی ہوتی ہے مسلمان اس مبارک مہینے کی قدر کریں نماز کا اہتمام کریں قرآن کی تلاوت کریں صدقہ خیرات کریں یہی دین ہے اور اسی میں بھلائی و عافیت ہے اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں رمضان المبارک کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین جو کچھ پڑھا پڑھایا سنا سنایا اور جو اخبار آپ لوگوں تک پہنچائی گئی وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے اور جو کوئی کمی کوتاہی ہوئی وہ بندہ ناچیز کی طرف سے میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نمازی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی دین کی شرط اول ہے اگر اس میں خامی تو ایمان مکمل ہے وما علینا الا البلاغ المبین سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین سبحانک اللہم وبحمدک نشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ